السلام علیکم وکاس بھائی، بتائیں جلسہ ہونے جا رہا ہے؟ بالکل ہونے جا رہا ہے، تو یہ مقرر جگہ اور مقرر ٹائم پہ ہی ہوگا، اس دفعہ کوئی کینسل ہونے کے چانس نہیں ہے، ورکروں کو اس حوالے سے کیا پیغام ہے؟ ٹھیک ہے نا، بالکل آپ جمع رکھیں، تیاری کریں، گروپس میں فیملی کے ساتھ دوستوں کے ساتھ اکٹھے ہو، خان کی کال ہے، جوک در جوک آئے، چارج ہو کے آئے، جوش سے آئے، اپنی محبت کا اظہار کریں، کیونکہ آپ جتنی بڑی تعداد میں آئیں گے ہمارے لیے آسانی ہوگی مینڈیٹ چوروں کو بھگانے میں اور خان کو وزیر اعظم بنانے میں۔ تو یا پہ دھرنا یا اس طرح کی کوئی چیز پروٹیسٹ یا ہٹانے کی طرف مارچ، جلسہ ہے، جلسہ ہے، ہم نے جلسے کا اعلان کیا تھا، جلسہ ہی کریں گے، رنگ بازیوں کا ٹائم نہیں ہے، یہ جلسے کا ٹائم ہے۔